السلام علیکم دوستو، حالا واللہ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی. آج سے میں دسا کہ کرونا وائرس تو بچنے نا طریقہ اور ماسک پہننے نا یہ مارا کلا ماسک ان ماسک یہ تو کوئی ایسے یہ بلیو ہے، یہ تھوڑا وائٹ ہے. اگر تسی سمٹم سے علامت یہ تو بیمار ہو تو اس نا بلیو ایریا باہر رکھو. سیم لائک دس سیم لائک اس طرح. اگر تس بیمار نہیں ہو سی پروٹیکشن واسطے کرونا پروٹیکشن واسطے وائٹ ایریا جو ہے وہ سو باہر رکھو تاکہ اگلے بندہ سمجھ جیسے کہ اس بندے کی کوئی پرابلم نہیں ہے. بس پروٹیکشن والے ہیں یہ ماسک پہنے ہیں. ہاں بالکل اس طرح. یہ تو صحیح ڈاکٹر بھی نہیں دسنے یہ نئی ٹرک ہے اس ماسک نے. یہ جو ماسک نیا ہے یہ وائٹ ایریا جو ہے وائٹ یہ والا، یہ اگر تھی بیمار ہو تو یہ باہر رکھنا ہے. اگر بیمار نہیں ہو تو یہ وائٹ ایریا باہر رکھنا ہے، بلیو ایریا اندر رکھنا ہے. اگر بیمار ہو تو بلیو ایریا باہر تو وائٹ اندر، صحیح ہے؟ تاکہ اگے والا بندہ جو ہے اسی پتہ لگی جانا کہ یہ وائٹ ایریا جو ہے باہر ہے یہ بندہ ٹھیک ہے. بس پروٹیکشن والے ہیں پروٹیکٹ والے ہیں اس باہر رکھے ہیں لیا ماسک. یہ باہر بلیو باہر رکھو تو اگلے بندے پتہ لگ جائے کہ یہ بیمار ہے بندہ، ایسی کوئی پرابلم ہے یا سمٹمس ہیں وغیرہ وغیرہ. تو آج ہی ہم نے ماسک لائے ہیں، بہت سارے ماسک ہیں. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ اس نے لیے ساری ویڈیوز صحیح بر وقت لبس. انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نیکسٹ اچھی ویڈیو نال. السلام علیکم.